پہلے لوگ علم و فن کے ماہر تھے پھر ایک زمانہ ہم نے دیکھا کہ صرف اردو کتابوں اور ترجموں کے ذریعے امام بن گئے اور عالم بن گئے اور پیشوا ہوئے اور رائے دیتے اور لوگ فالو کرنے لگے پھر اب وہ زمانہ آ گیا کہ اردو بھی پوری نہیں آتی اب انگریزی ترجمے پڑھ کے مفتی اور مجتہد بن گئے میں ایم اے کے زمانے میں نائنٹین سیونٹی ون سیونٹی ٹو سیونٹی تھری کے زمانے میں ایم اے کا میرا دور تھا جب میں اسٹوڈنٹ تھا پڑھتا تھا پنجاب یونیورسٹی میں تو میں نام نہیں لیتا کسی کا نام نہیں لینا چاہتا چونکہ آدمی دنیا میں موجود نہیں ہے بات سمجھانا مقصود ہے کسی کی ذات پر تان نہیں تو سمجھنے والے قرید کریں گے سمجھ جائیں گے اتوار کے دن چھٹی ہوتی تھی تو ہم کوئی سٹوڈنٹ ایسے ہی کچھ عرصے کے لیے چلے جاتے ان کا درس قرآن ہوتا تھا میری طبیعت ہے کہ میں کسی کے بارے میں بھی رائے قائم کروں تو یا اس کو براہ راست پڑھ کر قائم کرتا ہوں یا براہ راست سن کر تو وہ چونکہ ہمارے اس زمانے میں وہ شخص زندہ تھے جن کی بات کر رہا ہوں تو ایکسس تھی میں نے کہا براہ راست سنیں ان کا عقیدہ کیا ہے تو کتابیں پڑھ کے ان کی ایسے ان کی کتابیں پڑھ کے چونکہ عقیدہ اچھا نہیں تھا ایسے وقت ضائع کرنا براہ راست سن لیتے ہیں تو میں کئی ہفتے براہ راست ان کے درس قرآن میں شریک ہوا کہ میں خود سنوں عقیدہ کیا ہے میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا اب جو ان کے ماننے والے ہیں وہ سمجھ جائیں گے جن کو نہیں سمجھ ضرورت نہیں ہے بتانے کی تو میں نے خود مجلس میں شریک ہو کر جتنے ان کے سامین گنے چنے ہوتے تھے کرسیوں پر بیٹھے ہوئے قرآن کا درس دیتے ہر ایک کے ہاتھ میں صرف انگلش ٹرانسلیشن قرآن کا ہوتا تھا عربی قرآن مجید کو وہ تلاوت بھی نہیں عربی میں کرنا جانتے تھے بیشتر لوگ بیشتر لوگ اور ان کا دعویٰ تھا صرف ہم قرآن کو مانتے حدیث کو مانتے ہی نہیں حدیث کی حجیت کے منکر تھے حدیث اور سنت کی حجیت کے انکاری تھے قرآن کو مانتے ہیں اور جس قرآن کو صرف قرآن کو ماننے کا دعویٰ ہے وہ سامنے بیٹھنے والے براہ راست طلاء نزا اور شاگرد ان کے ہاتھ میں صرف قرآن کے انگلش ٹرانسلیشن ہوتے وہ بیان کرتے آیت نمبر اور وہ اس کو ٹک مار کر لیتے قرآن پڑھنا آیا نہ پڑھا نہ کوئی تفسیریں دیکھی نہ کوئی کیا باقی کیا دیکھ رہا ہے اور آتا ہی کچھ نہیں اور وہ پھر خطاب کے دوران یہ جو میں آپ کو واقعہ بیان کر رہا ہوں شنید نہیں ہے یہ میرا پرسنل ایکسپیرینس ہے میری موجودگی کا میرا ذاتی تجربہ ہے کہ دیکھو کچھ لوگ اتنے جاہل ہیں میں بتاتا ہوں کہ لوگ کس طرح سنی سنائی کے اوپر چلتے ہیں تحقیق نہیں کرتے ایسے بعض لوگوں کی بات کر رہا ہوں جن کا دعویٰ ہے محقق ہونے کا دعویٰ ہے اور جن کا دعویٰ ہی نہیں ہے تو ان کا تو نہیں حال کیا ہوگا تو دوران خطاب انہوں نے بیان کیا وہ کہنے لگے کہ لوگ اتنے جاہل ہو گئے ہیں یا اب ان کو کوٹ کر رہا ہوں انورٹیڈ کاماز میں کوٹ کر رہا ہوں ان کے الفاظ کہ ایک بزرگ گزرے ہیں شیخ عبدالقادر القادر جیلانی تو کچھ لوگ ان کو غوث العظم کہتے ہیں اور پیران پیر دستگیر کہتے ہیں یہ وہ اب اپنے درس قرآن میں یہ بات بیان کر رہے ہیں اور کہنے لگے کہ یہ جو ان کو دستگیر کہتے ہیں اور پیران پیر دستگیر غوث العظم ان کی بڑی بے شمار معتبر کتابوں میں یہ لکھا ہوا ہے ان کے عقیدے کی کتابوں میں یہ انہوں نے کہا جو واقعہ سنا رہا ہوں کہ دستگیر وہ کیسے بنے اور وجہ تسمیہ کیا ہے دستگیر کیسے بنے یہ وہ روایت کر رہے ہیں وہ فرماتے ہیں کہ ان کی کتابوں میں یہ لکھا ہے کہ دستگیر اس طرح بنے کہ ایک روز وہ شیخ عبد القادر جیلانی اور اللہ تعالیٰ ہاتھوں میں ہاتھ ڈال کر ایسے دوستوں کی طرح عرش ملا پر ٹہل رہے تھے چہل قدمی کر رہے تھے اب آپ اندازہ کریں کیا عالم ہے علم اور تحقیق کے دعوے داروں کی گراوٹ کا عالم کیا ہے وہ عرش پہ ایسے گھوم پھر رہے تھے اور بے دھیانی میں بات کرتے کرتے عرش کے کنارے پر پہنچ گئے تو خیال نہ رہا تو اللہ تعالیٰ کا پاؤں پھسل گیا اور نیچے گر گیا تو چونکہ ہاتھ پکڑا ہوا تھا شیخ عبد القادر جی نے تو انہوں نے مضبوطی سے پکڑ لیا اور اللہ تعالیٰ کو کھینچ کر دوبارہ عرش پہ کھڑا کر دیا تو اللہ نے کہا عبدالقادر ہے تو تو میرا بندہ پر آج سے تو میرا بھی دستگیر ہو گیا ہے یعنی میرا ہاتھ پکڑنے والا مجھے سنبھالنے والا استغفر لا حول ولا قوت الا باللہ بلّیہ رسم جب انہوں نے یہ واقعہ بیان کر دیا اور کہا کہ یہ ان کی کتابوں میں ان کے عقیدے میں میں نے چٹ لکھی اور میں نے کہا صاحب جو بھی نام تھا ان کا تو میں نے کہا کہ آپ کس کس کتاب میں لکھا ہے جن کا یہ عقیدہ ہے آپ اس کا ریفرنس بیان کر دیں اور کسی کلاس فیلو دوست کے ذریعے میں نے بھیج دی چٹ ان کے ٹیبل پہ پہنچا دی میرے سامنے انہوں نے چٹ پڑی اور پڑھ کے اس طرف رکھ دی اور اپنا درس جاری رکھا جواب نہیں دیا تھوڑی دیر بعد میں نے دوبارہ چٹ لکھی بھائی یہ جو آپ نے اتنی بڑی بات کہہ دی اتنی بڑی بات اور اس عقیدے کے ساتھ تو سارے عقیدہ رکھنے والوں کو یکسر کافر اور بے ایمان بنا دیا اپنے جہنمی بنا دی از اسلام کر دیا جو ایسا عقیدہ رکھے نہ صرف جاہل ہے بلکہ وہ تو کافر بے ایمان ہو گیا یہ بتائیے کہ انہوں نے کس کس کتاب میں لکھا ہے کس کتاب میں کوئی ایک ہی کتاب کوٹ کر دے دوبارہ چٹ بھیجی اس نے پھر پڑھی اور پھر رکھ دی میں نے تیسری چٹ پھر بھیجی کسی کے ہاتھ انہوں نے پھر پڑھی اور پھر رکھ دی اور اپنی بات جاری رکھی درس ختم ہو گیا جواب نہیں دیا جب ختم ہوا تو وہ اسٹیج سے اترے تھوڑا سا اجتماع تو میں نے پھر جا کے سات پانچ چھ دوست میرے ساتھ تھے تو میں نے گھیر لیا میں نے کہا جی یہ آپ کو تو جانے نہیں دیں گے آپ اس کا حوالہ بتائیں کس کتاب آگے جو انہوں نے مجھے جواب دیا وہ سنیے انہوں نے سمجھا کہ شاید یہ بھی میرے پیروکاروں میں سے ہے تعارف تو نہیں تھا نا سمجھا بھی میرا درسِ قرآن جو سننے بیٹھا ہے کوئی نوجوان ہے تو میرے ماننے والوں میں سے مجھے کہنے لگے آپ کو کیا غرض ہے حوالے کی میں نے جو بتا دیا یہ کافی ہے حوالہ آپ کو میں نے جو کہہ دیا یہ ریفرنس کافی ہے آپ کو کیا غرض حوالوں سے میں نے وہیں ان کو پکڑا میں نے کہا کہ میں تین چار ہفتے آپ سے کو سن رہا ہوں آپ کی ساری تعلیمات کا مغز اور نچور اور زور اسی بات پر ہے کہ بغیر دلیل کے اللہ کے رسول کی بات بھی نہیں مانتے صرف قرآن کو مانتے ہیں باقی کسی کی بات حجت نہیں ہے کسی کی بات حجت نہیں ہے تو رسول کی بات حجت نہیں ہے سبق یہ دے رہے ہیں امت کو گمراہ کر رہے ہیں اور مجھے کہتے ہیں کہ آپ کی بات حجت ہے بغیر دلیل کے آپ کی بات مان بغیر حوالے کے آپ کی بات مان لو یہ کیا ہوا جب یہ بات میں نے کی وہ سمجھ گئے کہ یہ بچہ نہیں ہے نوجوان باپ گیا اس نے ہاتھ چھڑایا وہ تیزی سے چلے گیا کہنے لگے کہ ہمارا طریقہ کسی موضوع پر بیس کا یہ نہیں ہے یہ میرا ایڈریس آپ کے پاس ہے آپ نے جو چیز بھی پوچھنی ہے آپ خط لکھیں میرے سیکریٹری کے نام اس میں پورا سوال اپنا لکھ دیں وہ سیکریٹری مجھے پٹ اپ کر دے گا اس کا پھر جواب آپ کو دے گا اگر جواب بھیجنا ہوا جواب بھیج دیں گے اگر ملاقات کا ٹائم دینا ہوا تو میرا سیکٹری آپ کو ٹائم دے گا اس کے مطابق آپ پھر آئیے اگر ٹائم دیں تو پھر آپ کو اس موضوع پر گفتگو کا پورا ٹائم دیا جائے گا یہ کہہ کے کہ دے باغ کے دروازہ کھولا اور اندر چلا گیا وہ محقق میں نے یہ مثال اس لیے کوٹ کی چونکہ میری زندگی کا ایک ذاتی واقعہ ہے تو عالم یہ ہے کہ جو اپنا عقیدہ ہے بس جو اپنا عقیدہ ہے وہی وہ معیار ہے صحیح اور شکیم کا کوئی فن میں یار نہیں ہے کوئی علم نہیں باقی سب گپ ہے باتیں سب سے پہلے نئی ویڈیوز کو حاصل کرنے کے لیے شیخ الاسلام ڈاکٹر محمد طاہر القادری کے آفیشیل یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کلک کریں